السلام علیکم جی، میرا نام ہے شہزاد خان اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل شہزاد کیئرنگ فور اینیمل۔ آپ دیکھ رہے ہیں کیٹس فنی ویڈیو، اور یہ جو بلیک والا ہے یہ رومن ہے، اور جو سفید والا ہے وہ سیٹ ہے۔ سیٹ جو ابھی پھنس گیا ہے۔ واہ کیا بات ہے، سیٹھ نے اپنا بدلہ لے لیا ہے اسے گرا کر۔ پلیز ہر ویڈیو میں بڑی محنت سے بناتا ہوں، پلیز سبسکرائب کر دیا کریں یار، اور لائک کر دیا کریں۔